अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं मौलाए कायनात फातिह खैबर शेर खुदा हजरत मौला अली मुश्किल कुशा करमल्लाहु वजहुल करीम की खतरनाक जंग का वाक़या जो उन्होंने जिन्नातों के खिलाफ लड़ी थी। जी हाँ नाज़रीन कराम, मौलाए कायनात मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम और जिन्नातों की जंग, जिसे सुनने के बाद आप खुद ब खुद सुभान अल्लाह कह उठेंगे। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, दुनिया में इस पूरी कायनात में बेशुमार इंसान पैदा हुए। कुछ इंसानों को कोई खूबियाँ नहीं थी और कुछ लोग ऐसे भी हुए इस दुनिया में जो सिर्फ और सिर्फ चंद खूबियों के ही मालिक थे। लेकिन दोस्तों, मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम तारीख की वो शख्सियत हैं कि जिन्हें अल्लाह तबारक व ताला ने हर खूबी और हर कमाल से नवाजा। आप मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम शेर खुदा भी हैं और दामाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी हैं, हैदर कर्रार भी हैं और साहिब जुल्फ़कार भी हैं। जबकि नाज़रीन मोहतरम, मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का शुजाअत और बहादुरी में आप अलैहिस्सलाम का मर्तबा ये था कि किसी भी जंग में हज़रत मौला अली अलैहिस्सलाम का शामिल होना ही मुसलमानों की जीत की गारंटी होती थी। आपने अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ जिन जिन जंगों में भी शिरकत की तो कामयाबी आप हज़रत मौलाए कायनात इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का मुक़द्दर बन गई। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं कि हज़रत मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की कई जंगें ऐसी भी हैं जिन्हें तारीख में बहुत कम जगह लिखा गया है और इन्हीं में से एक जंग बैरुल इल्म भी है, जो कि नाज़रीन मोहतरम हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने इंसानों के खिलाफ नहीं बल्कि जिन्नातों के खिलाफ लड़ी थी। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आपने बिल्कुल ठीक सुना है। आज की इस वीडियो में हम आपके सामने उसी जंग का तस्करा करने वाले हैं कि जिसमें इस्लाम के सबसे ताकतवर, सबसे कुव्वत वाले योद्धा शेर खुदा मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने जिन्नातों से जंग करते हुए 20,000 जिन्नातों को कत्ल कर दिया था। सिर्फ इतना ही नहीं नाज़रीन मोहतरम, बल्कि उन जिन्नातों में से बचे हुए कबीलों को आप हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने मुसलमान भी कर दिया था। दोस्तों, ये बात उस वक्त की है कि जब नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जंगे सिकासिक से वापसी में एक उजाड़ वादी और वीरान जगह से गुजरे। आपने सहाबाए किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन से पूछा कि ये कौन सा मुकाम है, जिसके जवाब में उमर बिन उमैया ज़बरी ने कहा कि इसे वादी कसीबर अजरक कहते हैं और इस जगह एक कुआं भी है जिनमें वो जिन रहते हैं कि जिन्हें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी काबू नहीं कर पाए थे, और कहा कि यही वो जगह है जहां से तबई यमानी भी गुजरा था और इसके 10,000 सिपाही इन्हीं जिन्नातों ने मार डाले थे। जिसके जवाब में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छा, अगर ऐसा है तो फिर यहीं ठहर जाते हैं। लिहाजा आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक काफिला वहीं पर ठहर गया। इसके बाद आप सरकार ने फरमाया कि इन सब में से 10 आदमी जाकर उस कुएं से पानी लेकर आ जाएं। कहते हैं कि जब ये लोग कुएं के करीब पहुंचे तो कुएं में से एक बहुत ही खतरनाक और खौफनाक जिन बरामद हुआ और उसने एक जबरदस्त आवाज दी जिससे पूरा का पूरा जंगल आग में बदल गया और जमीन कांपने लगी। ये मंजर देखकर वो 10 असहाब जो गए थे वो वापस आ गए, लेकिन अबुल आस शहाबी जो थे वो पीछे हटने की बजाय और थोड़ी ही देर में जलकर खाक हो गए। इतने में ही जिब्रील अमीन नाजिल हुए और उन्होंने अल्लाह के नबी से फरमाया कि किसी और को भेजने की बजाय आप इल्म देकर अली इब्न अबी तालिब को भेजें। लिहाजा आपके हुक्म के मुताबिक हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम उस कुएं की तरफ रवाना हो गए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दस्ते मुबारक दुआ के लिए बुलंद फरमा दिए और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ की कि वो हर बार की तरह इस बार भी अली को कामयाबी नसीब फरमाए। कहते हैं कि जब हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम कुएं के पास पहुंचे तो फिर से वही जिन्नात कुएं से बरामद हुआ और हुंकार भरने लगा। ये देखकर शेर खुदा हज़रत मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं अली इब्न अबी तालिब हूँ
اور میرا عمل سرکشوں، باغیوں اور طاقت کے غرور میں ڈوبی ہوئی قوموں کو قابو کرنا ہے۔ اتنا سنتے ہی اس جنات نے حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام پر زوردار حملہ کر دیا۔ آپ علیہ السلام نے اس کا وار اپنے اوپر نہیں ہونے دیا اور بڑی تیزی کے ساتھ پلٹ وار کر کے اس جنات کو اپنی ذوالفقار سے 2 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ یہ مولا علی کی تلوار ذوالفقار کی خوبی تھی کہ وہ دشمن کو بالکل بیچ میں سے کاٹا کرتی تھی، لہٰذا ذوالفقار کے ایک وار سے اس جنات کے بھی 2 ٹکڑے ہو گئے۔ اس کے بعد اس میں سے آگ کے گولے نکلنے لگے اور وہاں پر زبردست شور مچنا بھی شروع ہو گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کنویں سے خطرناک اور خوفناک جنات باہر نکلے۔ یہ دیکھ کر حضرت مولا علی علیہ السلام نے چند آیتیں قرآنی پڑھی، اس سے وہ آگ بجھنے لگی اور وہ دھواں بھی آہستہ آہستہ ہوا میں تبدیل ہونے لگا۔ اس کے بعد حضرت مولا علی علیہ السلام کنویں کی جگہ پر چڑھ گئے اور کنویں سے پانی حاصل کرنے کے لیے اندر برتن بھی ڈال دیا، لیکن ان جناتوں کی جانب سے وہ برتن باہر کی جانب پھینک دیا گیا۔ اس کے بعد مولا علی علیہ السلام نے کچھ کلمات پڑھے اور فرمایا کہ مقابلے کے لیے اب تیار ہو جاؤ۔ یہ سن کر ایک اور خوفناک اور بھیانک جن برآمد ہوا، لیکن آپ علیہ السلام نے اسے بھی قتل کر دیا۔ اس دوسرے جن کو قتل کرنے کے بعد حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے پھر سے ایک بار اس کنویں میں برتن ڈالا، لیکن اس بار بھی وہ برتن باہر پھینک دیا گیا۔ اس طرح سے حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے لگاتار 3 مرتبہ کنویں میں اس برتن کو پھینکنے کی کوشش کی اور تینوں مرتبہ اس برتن کو کنویں سے باہر پھینک دیا گیا۔ اور پھر آخرکار حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے اصحاب سے کہا کہ میں کمر میں رسی باندھ کر کنویں میں کود جاتا ہوں، تم لوگ اوپر سے اس رسی کو پکڑ کر رکھنا۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، اصحاب نے کنویں کے پاس جا کر رسی پکڑی اور حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام اس کنویں میں داخل ہو گئے۔ کہتے ہیں کہ کچھ دیر بعد وہ رسی کٹ گئی اور اصحاب اور حضرت علی کے بیچ رابطہ پوری طرح سے ٹوٹ گیا۔ یہ دیکھ کر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سخت پریشان ہو گئے اور گھبرانے بھی لگے۔ پھر اتنے میں ہی کنویں سے چیخو پکار کی آوازیں بھی آنے لگی۔ اس کے بعد یہ صدا آئی کہ علی ہمیں معاف کر دو اور ہمیں پناہ دے دو۔ آپ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، اگر تم سب اپنی جان کی سلامتی چاہتے ہو تو کلمہ پڑھ لو اور امان حاصل کر لو۔ لہٰذا پھر ان سب کو کلمہ پڑھایا گیا۔ اس کے بعد اصحاب نے رسی پھر سے کنویں میں ڈالی اور پھر امیر المومنین شیر خدا حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام 20,000 جناتوں کو قتل کر کے اور بہت سے جناتوں کے قبیلوں کو مسلمان بنا کر کنویں سے باہر آ گئے۔ کہتے ہیں کہ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے انہی جناتوں میں سے جو اسلام قبول کر چکے تھے، انہی میں سے ایک جن کو ان کا سردار اور بادشاہ مقرر کیا اور تاریخ میں اس جن کا نام جعفر جن بتایا گیا۔ تاریخ میں درج ہے ناظرین محترم کہ جب علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے لخت جگر حضرت امام علی مقام امام حسین علیہ السلام نے جب کربلا کے میدان میں استغاثہ بلند کیا تو تمام انبیاء، فرشتے اور دیگر نہ نظر آنے والی مخلوقات بھی نصرت امام حسین علیہ السلام کے لیے حاضر ہوئی۔ ملائکہ کا ایک گروہ اپنے منصور نامی سردار کے ساتھ آیا، جبکہ جناتوں کا بھی ایک گروہ آپ کی مدد کو پہنچ گیا۔ لیکن ناظرین محترم، آپ کو جان کر شاید حیرانی ہوگی کہ جناتوں کے ہی اس گروہ کا سردار وہی جعفر جن تھا کہ جس کو حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے جنگ بیرول میں اسلام قبول کروایا تھا۔ کہتے ہیں کہ جب جعفر جن اپنی تاج پوشی کا جشن منا رہا تھا، اتنے میں ہی 2 جناتوں نے آ کر اسے کربلا اور حضرت امام حسین علیہ السلام کے بارے میں بتایا کہ کس طرح سے کربلا کے میدان میں حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے لخت جگر کو دشمنوں نے گھیر لیا ہے اور امام حسین علیہ السلام کربلا کے میدان میں بالکل تنہا اور اکیلے ہیں۔ بس اتنا سنتے ہی جعفر جن جناتوں کے بڑے لشکر کو لے کر حضرت امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کی مدد کو پہنچ گیا، لیکن حضرت امام حسین علیہ السلام نے جعفر جن کو خیر کی بشارت دے کر مدد لینے سے منع فرما دیا اور فرمایا کہ اے جعفر، میں عسکروں، اکبروں، غازیوں تمام کو قربان کر چکا ہوں، میں تم سے راضی ہوں، مگر کیا کریں، مجھے نانا جان کے دین کے لیے قربانی دینی ہی ہوگی۔ امام حسین علیہ السلام کا یہ فرمان سن کر جعفر جن رک گیا اور اس نے پھر کربلا کا پورا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ ناظرین محترم، اگر آپ جعفر جن کے بارے میں اور ڈیٹیلز میں جاننا چاہتے ہیں اور اس کے اوپر بھی بہت ساری معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم کوشش کریں گے آپ تک جعفر جن کی بھی مکمل معلومات پہنچانے کی۔ ناظرین محترم، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔